अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। मिस्टर एंड मिसेस बीस्ट, किस्त नंबर 8। काफ़ी देर गुजर चुकी थी मगर मरियम अब तक आंखें मूंदे बैठी थी। बारान को परेशानी होने लगी थी। चलो हम डॉक्टर के पास चलते हैं, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं हो रही। बारान उसे बाजू से पकड़ते हुए बोला, मेरे मर्ज़ का इलाज डॉक्टर के पास नहीं है, बल्कि ये मर्ज़ लाइलाज है। मरियम इसकी आंखों में देखते बोली। बारान ने गौर से उसकी आंखों में देखा मगर फ़ौरन ही नज़रें फेर दी, वरना वो इस समंदर में डूब जाता। चलो, बारान उसे बाजू से पकड़ते खड़ा करते हुए बोला। नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम कुछ देर में आती हूँ। मरियम नरमी से बोली तो बारान ने नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, मैं तुम्हें इस हाल में छोड़कर कहीं पे भी नहीं जा सकता। टेक योर टाइम, साथ चलेंगे। बारान भी उसी के अंदाज में बोला। नफ़रत करते हो, फिर इतनी फ़िक्र क्यों? मरियम तंजिया हंसते हुए बोली। बारान मरियम के बिल्कुल पास जाकर खड़ा हो गया और उसकी आंखों में देखते हुए बोला, ठीक कहा तुमने, नफ़रत करता हूँ तुमसे, और वो भी बेपनाह। आखिरी जुमला उसने मरियम के कान के करीब बोला। मरियम की मुस्कुराहट गहरी हो गई। अच्छी बात है। मरियम बाजू सीने पर बांधते हुए बोली। अजीब औरत हो, मैं तुमसे नफ़रत का इजहार कर रहा हूँ, तुम खुश हो रही हो? बारान ने हंकारा भरते हुए कहा। हाँ, हो रही हूँ खुश, कम से कम नफ़रत तो करते ही हो। मरियम इत्मीनान से बोली। तो तुम नहीं करती नफ़रत? बारान ने पूछा। करती हूँ ना, और तुमसे ज़्यादा। मरियम भी दो बोले तो बारान ने एक आईब्रो उचकाई। बारान ने एक कदम उसकी तरफ लिया तो बेसाख्ता उसने एक कदम पीछे को लिया। बारान ने एक और कदम उसकी तरफ बढ़ाया। इससे पहले कि मरियम एक और कदम पीछे लेती, बारान ने उसे बाजू से पकड़ते अपनी तरफ खींचा तो वह बेसाख्ता इसके चौड़े सीने से टकराई। अच्छा, तो फिर देखते हैं कौन जीतता है नफ़रत में। बारान उसकी आंखों में देखते बोला। हाँ, ये कहो कि पहले हारेगा कौन? मरियम भी इसकी आंखों में देखते हुए बोली। बारान के दिल ने बेसाख्ता एक बीट मिस की। कुछ देर वो यूं ही एक दूसरे की आंखों में देखते रहे, फिर बारान उससे दूर हुआ और एक गहरा सांस भरा। चले? बारान ने उसकी तरफ देखते हुए पूछा। मरियम आगे को कदम बढ़ाते हुए बोली। वो दोनों कमरे से निकलते हाल की जानिब बढ़े। रात गहरी हो रही थी। आज भी आसमान पर चांद मौजूद न था। चांद के बगैर रात अपनी अलग ही खूबसूरती रखती है। सितारे ज़्यादा रोशन नजर आते हैं, जैसे कि किसी मखमली आसमान पर जुड़े बेशुमार हीरों की झलक। ये रात खामोशी और सुकून की अलामत बन जाती है, जहाँ हर चीज़ पुरसुकून और गहरी महसूस होती है। हल्की हल्की ठंडी हवा रूह को ताजगी बख्शती है और अंधेरे में छुपे रंग अपनी मुनफरिद कहानी सुनाते हैं। ये वो रात होती है जिसमें ख्यालात खुलकर बहते हैं और दिल कुदरत की इस खामोशी पर पुरअसर खूबसूरती में गुम हो जाता है। निकाह का फंक्शन खुश असलूबी से अंजाम पा गया था। सब लोग अपने अपने घरों को लौट चुके थे। बारान अपने कमरे की खुली खिड़की के सामने खड़ा बगैर चांद के आसमान को देख रहा था। उसे अपने आप खाली और खोखला सा लग रहा था। खाली? हाँ खाली। खोखला? हाँ खोखला। और दिल में खला क्यों? दिल में कुछ ना हो तो खला तो होगा ना। खाली तो नहीं। तो क्या है दिल में? नफ़रत। नफ़रत में वज़न नहीं होता। हाँ तो फिर? नफ़रत से दिल खाली ही रहता है। और मोहब्बत से? मोहब्बत? हाँ मोहब्बत। मोहब्बत से दिल तो आबाद हो जाता है, मगर क्या? मगर बेचैन रहता है। तो फिर कैसे चैन आएगा? चैन क्यों आएगा? इस दुनिया में चैन के लिए आए हो? नहीं। मगर क्या? कुछ भी नहीं। ये दुनिया आजमाइश है, और मोहब्बत इन आजमाइशों में से एक। नफ़रत तो शैतानियत है, वो इंसान को खोखला कर देती है। लेकिन मोहब्बत भी तो दर्द देती है, लेकिन दिल को आबाद भी तो रखती है। और दर्द तो फिर हर आजमाइश देती है। तो इस दर्द से निजात कैसे मिले? क्यों कर मिले? दर्द में जिया नहीं जाता, दर्द झेलना पड़ता है। क्यों? आजमाइश पर पूरा उतरने के लिए। और क्यों उतरे पूरा? अल्लाह की कुर्बत के लिए। लेकिन आजमाइशें इतनी कठिन क्यों होती हैं? कठिन होती हैं तो ही आजमाइश होती है ना। मुफ्त में तो फिर कफन भी नहीं मिलता, इसके लिए भी जान देनी पड़ती है। हाँ, लेकिन खुदा हमेशा मोहब्बत से ही क्यों आजमाइश लेता है? क्योंकि जब खुदा आपसे मोहब्बत करता है तो वो आपको आजमाता है। और आजमाइश तो फिर सबसे ज़्यादा अजीज़ चीज़ों से शुरू होती है ना। जैसे कि मोहब्बत। मोहब्बत? हाँ, मोहब्बत। उसकी आंखें आसमान पर तारों की बिखरी रोशनी को तक रही थी। बारान गहरे गहरे सांस भर रहा था। उसके दिल में धुआं उठने लगा, जिसकी जलन इसकी आंखों में वाज़ेह होती जा रही थी। तो मुझे छोड़ तो नहीं दोगे? इसके दिमाग में बार बार मरियम के ये अल्फाज किसी कोड़े की तरह बरस रहे थे। उसने एक और गहरा सांस भरते अपने चेहरे पर हाथ फेरा। क्या हो रहा है मुझे? क्यों मुझे अपना आप मुजरिम लग रहा है? बारान ने खुद से सवाल किया। एक दिन तेरी ये सब लापरवाहियाँ निकल जाएंगी और उस दिन तुझे पछतावा होगा। अल्लाह करे तुझे पहले ही हिदायत मिल जाए।
مراد کے الفاظ اس کے کان میں گونجے۔ کیا میں مجرم ہوں؟ اس نے دوبارہ اپنے ضمیر سے سوال کیا۔ نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتا۔ میں یہ کیا کر رہا ہوں؟ کیوں شیطان مجھ پر حاوی ہو رہا ہے؟ میں کیسے اس کا دل توڑ دوں؟ میں کیسے کر سکتا ہوں؟ نہیں، میں ایسا نہیں کروں گا، ہرگز نہیں۔ باران نے خود کو ملامت کیا۔ اس کے اندر ایک جنگ چل رہی تھی، اس کے ضمیر اور شیطان کی جنگ، جس پر اب تک شیطان غالب رہا تھا، مگر اب اس کا ضمیر اسے ملامت کرتا غالب آ چکا تھا۔ باران نے ایک گہری سانس بھری اور آنکھیں بند کی تو اس کی آنکھوں کے پردے پر وہ کرب زدہ سی آنکھیں جھلملاتی سامنے آئی۔ باران نے جھٹ سے آنکھیں کھولی۔ آخر کیوں میرے دماغ پر سوار ہو کر بیٹھ گئی ہو تم؟ کیا چاہتی ہو آخر؟ باران نے اپنے بالوں کو مٹھی میں جکڑا۔ کچھ دیر مزید خود سے جنگ کرنے کے بعد وہ واش روم میں جاتا ٹھنڈے شاور کے نیچے کھڑا ہو گیا، مگر اس کے دل میں لگی آگ کسی طور پر کم نہ ہوئی۔ روم، اٹلی۔ رات کے سائے میں روم کی قدیم گلیاں پراسرار کہانیاں سناتی تھیں۔ کولوسیم کی شکستہ دیواروں میں اب ان گلیڈیٹرز کی سرگوشیاں گونجتی تھیں، جو ہزاروں تماشائیوں کے سامنے زندگی اور موت کی جنگ لڑا کرتے تھے۔ دریائے ٹائبر کی پرانی لہریں ان رازداریوں کی امین تھی جنہیں وقت بھی نہ مٹا سکا۔ وہ اس وقت اپنے معمول کے مطابق اسٹڈی روم میں اپنی راکنگ چیئر کی پشت پر سر ٹکائے کسی گہری سوچ میں ڈوبا ہوا تھا۔ اس نے اپنی آنکھیں بند کی اور کولوسیم کی گونجتی ہوئی چیخوں کو محسوس کیا۔ وہاں ہزاروں تماشائی خون کے پیاسے تھے، اور ریت پہ بہنے والا خون ان کے جنون کو مزید بھڑکا دیتا تھا۔ وہ گلیڈیٹرز کی نفسیات کو سمجھتا تھا، جن کے لیے زندگی کا مطلب صرف جینا تھا، کیونکہ شکست کا نتیجہ صرف موت تھا۔ اس لیے وہ بھی اپنے دشمنوں پر رحم نہیں کھاتا تھا۔ وہ قدیم روم کی گلیڈیٹرز کا وارث تھا، کم از کم ذہنیت کے لحاظ سے۔ اس کے لیے دنیا ایک کولوسیم اور اس کے ناقابل شکست جنگجو۔ دروازے پر دستک نے اس کی توجہ مبذول کروائی تو اپنے خیالات کی دنیا سے باہر نکلا۔ آ جاؤ، اس نے اجازت دی۔ چارلی کے ساتھ ایک اور شخص اسٹڈی میں داخل ہوا اور زین کی ٹیبل کے سامنے بالکل کھڑا تھا۔ بولو، زین غیر متوجہی سے بولا۔ سر، یہ میرا چھوٹا بھائی ہے، ہیری۔ چارلی نے اپنے ساتھ کھڑے اس شخص کی طرف اشارہ کرا جو دکھنے میں 26-27 سال کا نوجوان تھا۔ زین اپنی جگہ سے سیدھا ہوتے ہوئے اس کو دیکھنے لگا۔ ہاں ٹھیک ہے پھر، زین اسے دلچسپی سے دیکھتے ہوئے بولا۔ سر، یہ آپ کے ساتھ پاکستان جائے گا، چارلی مؤدبانہ انداز میں بولا۔ اچھا؟ زین نے اچھا کو کھینچتے ہوئے بولا۔ جی سر، میں کوشش کروں گا آپ کو کوئی شکایت کا موقع نہ دوں، وہ شخص مؤدبانہ انداز میں بولا۔ صرف کوشش، میک شور کہ تم مجھے شکایت کا کوئی موقع نہ دو، کیونکہ میں نے آج تک کسی کو دوسرا موقع نہیں دیا۔ زین مسٹریہ انداز میں بولا۔ جی سر، ٹھیک ہے چارلی، تم جا سکتے ہو۔ زین نے چارلی کو جانے کا بولا اور خود ہیری کی طرف متوجہ ہوا۔ زین نے اپنے سامنے موجود ٹیبل کی دراز سے ایک ریوالور نکالا اور اسے ہیری کی جانب اچھالا، جسے ہیری نے بروقت کیچ کیا۔ اس نے حیرانگی سے زین کو دیکھا جو اب راکنگ چیئر سے ٹیک لگا سکون سے اس کے تاثرات کو بغور دیکھ رہا تھا۔ ہیری نے تھوک نکلا اور اس کی جانب دیکھا۔ سر، یہ کس لیے؟ اس نے اپنی گھبراہٹ پر بمشکل قابو پاتے سوال کیا۔ اس ریوالور سے میرا نشانہ لو اور شوٹ کرو، زین سکون سے بولا، جبکہ اس کی بات سنتے ہیری کے چہرے کا رنگ پھک ہوا تھا۔ سر یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں آپ کو کیسے؟ نہیں سر، میں ایسا نہیں کر سکتا، وہ حیرانی اور پریشانی کے ساتھ بولا، جبکہ زین ہنوز سکون سے اسے دیکھ رہا تھا۔ تو پھر ٹھیک ہے، مجھے نہیں تو پھر خود کو شوٹ کر لو، زین اطمینان سے بولا۔ ہیری نے بمشکل تھوک نکلا اور اسے رحم طلب نظروں سے دیکھنے لگا۔ تمہارے پاس دو راستے ہیں، یا مجھے شوٹ کر دو یا پھر خود کو۔ The choice is yours۔ وہ سکون بھرے لہجے میں بولتا ہیری کا سکون برباد کر گیا۔ ہیری کچھ دیر ریوالور کو دیکھتا اور آنکھیں سب سے میچتا ہمت پیدا کرتا ریوالور کو اپنے سر پر رکھ دیا۔ اس نے آنکھیں کھولتے ایک نظر اس شفاف انسان کو دیکھا اور پھر اپنی دوبارہ آنکھیں میچتا ٹریگر کو دبا دیا۔ مگر یہ کیا؟ ریوالور میں تو گولی ہی نہ تھی۔ اس کے دل سے صحیح معنوں کوئی بوجھ اترا تھا۔ اس نے ایک سکون سے بھرپور سانس بھرا اور زین کی طرف دیکھا جو اسے مسکاتی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اس نے آگے بڑھتے ریوالور اس کی میز پر رکھ دیا۔ اس کو اپنے پاس رکھو، تم حقدار ہو اس کے، زین نے ریوالور کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا تو ہیری بغیر کسی چونچ چراغ کے ریوالور اٹھا لیا۔ جا کر تیاری کر لو، ہم کل پاکستان جا رہے ہیں، زین اسے حکم دیتا راکنگ چیئر کو گھما کر اس کی پشت سے ٹیک لگاتا سکون سے آنکھیں موند گیا۔ ہیری اس کے حکم کی تائید کرتا کمرے سے باہر نکل گیا۔ وقت ایک بے قرار سمندر کی مانند ہے، جس کی ہر لہر زندگی کے کسی نہ کسی لمحے کو بہا لے جاتی ہے۔ یہ ایک ایسا بے رحم میزان ہے جو کسی نہ کسی کے لیے نہیں رکتا اور نہ کسی کی التجاؤ پر جھکتا ہے۔ جو اس کی لطافت کو سمجھ کر اسے سوار لیتا ہے وہ کامیابی کے زینے چڑھتا ہے، اور جو اسے بے طریق گوا دیتا ہے وہ حسرتوں کی بھٹی میں جلتا رہتا ہے۔ وقت کا ہر لمحہ ایک انمول ہیرا ہے
جسے یا تو تراش کر اپنی تقدیر کا تاج بنایا جا سکتا ہے یا بے قدری کی خاک میں ملا کر ضائع کیا جا سکتا ہے۔ یہی وقت وہ آئینہ ہے جو انسان کو اس کی محنت، خواب اور قسمت کا عکس دکھاتا ہے۔ یہی سب سے بڑا استاد ہے اور یہی سب سے سخت منصف بھی۔ وقت ریت کی مانند ہے جو مٹھی میں قید کرنے کی جتنی کوشش کرو اتنی ہی تیزی سے انگلیوں کی درزوں سے پھسلتا جاتا ہے۔ یہ نرم، خاموش اور بے نشان بہتا ہے، مگر جب گزر جاتا ہے تو اس کی کمی چٹان کی طرح دل پر نقش چھوڑ جاتی ہے۔ یوں ہی وقت کی ڈور ہار سے پھسلتی چلی جاتی ہے۔ شادی کی تیاریوں میں دن ایسے بھی تھے جیسے شام کے سائے، کوئی پوسیدہ خواب جو آنکھوں کے کنارے ٹھہر کر اپنا عکس نہ چھوڑ سکے، یا ادھورے گیت کی کھوئی ہوئی دھن جو ہونٹوں تک آ کر بے آواز رہ جائے، یا اجنبی گلی میں بجتی ہوئی ادھوری چاپ جو سنائی دے مگر دکھائی نہ دے، یا پھر خساں رسیدہ شاخ سے ٹوٹا ہوا پتا جو ہوا کے دوش کہیں گم ہو جائے۔ وقت ریت کی طرح ہاتھ سے پھسلتا چلا گیا۔ شادی میں بچے کچے 2 دن ہی رہتے تھے۔ کارا بے مینشن اور سلطان حویلی کی تمام خواتین نے ان دنوں میں شادی کی تمام شاپنگ پوری کر لی تھی۔ سب لڑکیوں نے اپنی مرضی سے شادی کے جوڑے لیے تھے، جبکہ موسیٰ اشار کو حنان کی اجازت سے بذات خود شاپنگ پر لے گیا تھا، جس پر موسیٰ نے اسے کہا تھا، ایک تو تمہارا بھائی ناگ کی طرح میرے سر پر منڈلاتا رہتا ہے۔ بھائی اب میں کون سا خیر ہوں، شوہر ہوں تمہارا، تمہیں اپنے ساتھ لے جانے کے لیے بھی مجھے اپنے نوابزادے کی اجازت لینی پڑتی ہے۔ موسیٰ چڑ کر بولا تو عائشہ نے منہ پر ہاتھ رکھتے اپنی ہنسی کا گولا گھونٹا۔ دوسری طرف مریم آفس کے کچھ امپورٹنٹ پروجیکٹس میں پھنسی ہوئی تھی۔ نہ اس کو گھر پر وقت دینے کے لیے وقت مل رہا تھا، نہ ہی اپنی شادی کی شاپنگ کرنے کے لیے۔ اس وقت دوپہر کے 12 بج رہے تھے، وہ بھی آفس میں بیٹھی کام کرنے میں مصروف تھی۔ اس کی مخروطی انگلیاں مسلسل لیپ ٹاپ پر چل رہی تھی۔ اتنے میں حاتم آفس میں داخل ہوا۔ مریم نے آنکھ اٹھا کر دیکھا اور مسکراہٹ اچھالی۔ آؤ اور دلہے میاں۔ مریم اسے مسکراتی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولی، تم ذرا اپنی مسکان کو بریک لگاؤ اور تمیز سے اٹھو، گھر جاؤ، ورنہ ماما نے میرا گلا دبا دینا ہے۔ حاتم اسے سنجیدگی سے بولا تو مریم کے ماتھے پہ بر پڑے۔ کیوں بھائی، ایسے ہی دبا دیں گی گلا؟ مریم استحضائی انداز میں بولی۔ نہ تو مجھے یہ بتاؤ کہ شادی کی شاپنگ نہیں کرتے تھے تمہیں؟ وہاں پر ماما میرا سر کھا رہی ہیں کہ میں تمہیں کام پر لگایا ہوا ہے۔ حاتم اسے شکوہ کرتے ہوئے بولا، ہاں ہاں کرنی ہے شاپنگ، کون سا میری ابھی شادی ہے، ہو جائے گا سب۔ مریم لاپرواہی سے بولتی دوبارہ لیپ ٹاپ کی طرف متوجہ ہونے لگی تھی کہ حاتم نے جھٹ سے لیپ ٹاپ کی اسکرین کو بند کر دیا۔ چلو اٹھو اٹھو اور گھر جاؤ شرافت سے، مار نہ کھانے نہ تو میرے سے۔ حاتم روب سے اسے اٹھاتے ہوئے بولا کہ مریم نے اسے حیرانگی سے دیکھا۔ اچھا بھائی، جا رہی ہوں۔ مریم اسے کہتے اپنا سامان اور گاڑی کی چابی اٹھاتے آفس سے باہر نکلی۔ دوسری طرف کارابے مینشن میں سب کی بھاگ دوڑ مچی ہوئی تھی۔ سب لوگ شادی کی تیاریوں میں مصروف تھے۔ کل مائیوں کا فنکشن تھا اور تیاریاں ویسے کی ویسے پڑی تھی۔ آپ اپنے اس نالائق بیٹے کو فون کریں، پتہ نہیں کہاں مر گیا ہے۔ رباب بیگم محمد صاحب سے جہان کو فون کرنے کا کہتی بولی، جو 3 دنوں سے دوستی کے ساتھ بیچلر ٹرپ کے بہانے گھر سے نکلا ہوا تھا، مگر اصل وجہ کاموں سے فرار تھی۔ ہاں میں فون کروں، جیسے بڑی سنتا ہے میری، تمہارا نکما بیٹا، محمد صاحب بولے۔ ہاں اب میرا بیٹا ہو گیا، رباب بیگم چڑ کر بولی۔ اتنے میں باران سیڑھیاں اترتے ہوئے نیچے آئے، ان دونوں کی تکرار پر اپنی مسکان دبائے وہاں سے گزرنے لگا کہ رباب بیگم کی آواز پر رکا۔ بیٹا کہیں جا رہے ہو؟ جی ماما، ایک کام سے جا رہا تھا۔ باران بولا، اچھا چلو ٹھیک ہے جاؤ۔ ان کے کہتے ہی باران نے اپنے قدم باہر کی طرف بڑھایا اور اپنی پینٹلی میں دیکھتے گاڑی کو گیٹ سے باہر نکالا۔ مریم ابھی کچھ دیر پہلے ہی حویلی پہنچی تھی اور پہنچتے ہی سیدھا اپنے کمرے میں بند ہوئی۔ فریش ہونے کے بعد وہ ٹاول سے اپنے خوبصورت بال رگڑتے ہوئے واش روم سے باہر آئی تو سامنے ہی عائشہ سلطان اس کے انتظار میں بیٹھی تھی۔ آپ کو کوئی کام تھا ماما؟ مریم ٹاول کو سائڈ پہ رکھتے ہوئے بولی۔ تم نے شادی کی شاپنگ نہیں کرنی؟ عائشہ سلطان بولی۔ جی کرنی ہے آج۔ ابھی وہ اتنا ہی بولی تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ آ جاؤ، مریم نے اجازت دی تو 3 ملازمیں ہاتھ میں بڑے بڑے ڈبہ لیے کمرے میں داخل ہوئیں۔ یہ سب کیا ہے؟ بے ساختہ مریم اور عائشہ سلطان کے منہ سے نکلا۔ بی بی جی، وہ باران صاحب دے کر گئے ہیں مریم بی بی کے لیے۔ ملازمہ نے بتایا تو عائشہ سلطان کے چہرے پر مسکراہٹ بکھری، جبکہ مریم حیرانگی سے سامان کو دیکھ رہی تھی۔ عائشہ سلطان اپنی جگہ سے کھڑی اور مریم کی گال پر ہاتھ رکھتے اس کی طرف مسکراہٹ اچھالتے کمرے سے باہر نکلیں۔ پیچھے مریم ان ڈبوں کو چھو کر دیکھنے لگی۔ اس کی چلتی انگلیاں ایک لال رنگ کے کاغذ سے لپٹے ڈبے پر رکیں جس پر ایک کارڈ لگا ہوا تھا۔ اس نے وہ کارڈ الگ کرتے اپنے سامنے کیا جس کے اوپر لکھا تھا، اس میں ایک ڈریس ہے، شام کو وہ پہن کر ریڈی رہنا، میں لینے آؤں گا تمہیں۔ مریم نے وہ کارڈ پڑھتے اسے بیڈ پر رکھا اور اس کے چہرے پر خوبصورت سی مسکان ابھری۔ اسے اچھا لگا تھا باران کا یوں اس کا خیال رکھنا۔ اس نے وہ ڈبہ اٹھایا اور اسے کھولنا شروع کیا۔
مریم نے اس ڈبے کو کھولا تو ایک خوبصورت سا سرخ رنگ کا جوڑا اس میں نفاست سے لپٹا ہوا تھا۔ مریم نے دھیرے سے اس جوڑے کو چھوا اور اسے سائڈ پر رکھتے باقی سامان دیکھنے لگی۔ باران نے اسے شادی کے ہر فنکشن کے لیے جوڑے بھیجے تھے، جن کے ساتھ میچنگ جوتے اور جیولری بھی نفاست سے رکھی گئی تھی۔ مریم دھیرے دھیرے سارے سامان کو دیکھتی رہی۔ شام کا سایہ گہرا ہو رہا تھا۔ شام کا سایہ ایک منفرد احساس وقت کی عکاسی کرتا ہے، جو نہ صرف فطرت کے رنگوں میں بلکہ انسان کی نفسیات میں بھی گہرے اثرات چھوڑتا ہے۔ جب سورج غروب کی دہلیز پر قدم رکھتا ہے تو آسمان کی رنگت میں عجیب سا تغیر آ جاتا ہے، جیسے زمین اور آسمان کے درمیان ایک خاموش گفت و شنید ہو رہی ہو۔ ہوا میں ایک ہلکی سی سرد مہربانی ہوتی ہے، جو دل میں بیک وقت سکون اور ملال کی ایک عجیب سی کیفیت پیدا کرتی ہے۔ درختوں کے سائے لمبے ہو کر زمین پر ایک تاریک پردہ ڈالتے ہیں، جیسے وقت نے خود کو دھیرے دھیرے چھپانا شروع کر دیا ہو۔ یہ شام کا سایہ نہ صرف قدرت کا خوبصورت منظر ہے، بلکہ ایک فلسفیانہ سوالات کی گہرائی میں غوطہ زن ہونے کا لمحہ بھی۔ ہر زاویہ، ہر رنگ اور ہر درخت کی حرکت میں ایک کہانی چھپی ہوتی ہے، جو زندگی کی پیچیدگیوں، فانی ہونے اور ہدایت کی آرزو کے درمیان ایک پل کی مانند دکھائی دیتا ہے۔ یہ سائے میں انسان کا دل اپنی تنہائی اور داخلی کشمکش کا عکاسی محسوس کرتا ہے، جیسے یہ دنیا اور خودی کے درمیان ایک بگڑی ہوئی آہنگی کا اشارہ ہو۔ فرحان اپنے کہے کے مطابق مریم کو لینے کے لیے سلطان حویلی پہنچ چکا تھا۔ عائشہ سلطان نے اسے اندر آنے کے لیے اصرار کیا، مگر اس نے معذرت کرتے ہوئے کہا، نہیں آنٹی، بس آپ مریم کو بھیج دیں، ہمیں دیر ہو جائے گی۔ باران احترام سے بولا، چلو جیسے تمہیں مناسب لگے، وہ بس آ رہی ہیں۔ عائشہ سلطان بولتی اس سے گھر والوں کی خیریت دریافت کرتی اندر کی جانب بڑھی۔ باران مریم کا انتظار کرتے ہوئے گاڑی کے بونٹ سے ٹیک لگائے کھڑا تھا کہ اتنے میں مریم باہر آئی اور باران کی طرف بڑھی۔ وہ اس کے دیے ہوئے سرخ جوڑے میں ملبوس تیار ہو کر اس کے سامنے، جس میں وہ آسمان سے اتری کوئی حور معلوم ہوتی تھی، وہ اس کے سامنے کھڑی ہوئی اسے پکار رہی تھی، باران۔ باران نے آنکھیں اٹھا کر دیکھا اور اس کی آنکھیں جھکنے سے انکاری ہو گئی۔ اس کا دل دھڑکنا بھول گیا۔ ایک لمحے کو اس کی دھڑکن رکی اور اگلے ہی لمحے اس کا دل تیزی سے دھڑکا۔ وہ یکٹک اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کا دل اچانک سے گدگدانے لگا اور سانسیں بھاری ہونے لگی۔ تازہ گلاب، اس کی زبان سے جملہ ادا ہوا۔ مریم حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ باران خود پر لعنت بھیجتے نظریں جھکاتا سیدھا ہوا۔ ایک بار پھر نظریں اٹھانے کی غلطی کی اور نظریں پھر ساکت ہوئی تھی۔ کیا تھا یہ؟ نفرت؟ انتقام؟ نہیں تو پھر محبت؟ ہاں، محبت۔ تو ہو چکی ابتدا؟ ہاں، ہو چکی۔ باران اسے محبوب سا دیکھ رہا تھا کہ مریم نے اس کے قریب آتے اس کی آنکھوں کے سامنے چٹکی بجائی۔ کہاں کھو گئے؟ باران ہوش کی دنیا میں لوٹا تو اس نے فوراً سے پہلے اپنی نظروں کا زاویہ بدلا۔ ہاں، نہیں، کچھ نہیں۔ باران اسے پیسنجر سیٹ کی طرف اشارہ کرتے بولا، حالانکہ وہ اب تک اپنی بے ترتیب دھڑکنوں کو سنبھالنے میں لگا تھا۔ اس نے آگے بڑھتے پیسنجر سیٹ کا دروازہ کھولا اور مریم کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ مریم خاموشی سے اندر بیٹھی تو اس نے آرام سے دروازہ بند کر دیا۔ اسے گاڑی میں بٹھاتے وہ خود گھوم کر ڈرائیونگ سیٹ پر آن بیٹھا اور اس کی طرف متوجہ ہوا۔ جادو کر رہی ہو نا مجھ پر مدھو مکھی؟ باران نے اسے سوال کیا تو بے ساختہ مریم کی نظریں جھکیں۔ باران نے سکون سے خوبصورت منظر کو دیکھا۔ کچھ دیر وہ مزید اس کی طرف دیکھتا رہا، پھر اس نے گاڑی سٹارٹ کرتے گیٹ سے باہر نکالی۔ کچھ دیر ان کے بیچ خاموشی حائل رہی، پھر مریم بولی، تم نے خواہ اتنا تکلف کیا، اس سب کی ضرورت نہیں تھی، میں ویسے بھی آپ شاپنگ کے لیے جا ہی رہی تھی۔ مریم مربت سے بولی، اس میں تمہارے تکلف کی کیا بات ہے؟ تم بیوی ہو میری اور تمہاری ہر ضرورت میری ذمہ داری، اور ذمہ داری میں نبھانے میں تکلف کیسا؟ باران ڈرائیونگ کی طرف ہی متوجہ ہوئے بولا، لیکن ابھی رخصتی تو نہیں ہوئی نا، تو ابھی صرف نکاح ہوا ہے۔ مریم نظریں اپنی گود کی طرف رکھتے ہوئے بولی، تو تمہاری نظر میں نکاح کوئی چیز نہیں ہے؟ اگر میں بغیر نکاح کے تمہیں رخصت کروانے آ جاتا تو تم آ جاتی میرے ساتھ؟ یہ کہنا چاہتی ہو تم؟ باران ہنستے ہوئے بولا، اب میں نے یہ بھی نہیں کہا۔ مریم شرمندگی سے بولی۔ کچھ دیر پھر ان کے درمیان خاموشی حائل رہی۔ تم بدلے بدلے لگ رہے ہو، مریم اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، جو سامنے روڈ کو دیکھ رہا تھا۔ باران نے گہری سانس بھری اور بولا، تھک گیا ہوں تم سے لڑ کے۔ باران تھکے ہوئے لہجے میں بولا، ابھی سے؟ مریم نے طنز کیا۔ ہاں، ابھی سے، باران نے صاف گوئی کی۔ وہ واقعی اپنی ضمیر سے لڑ کر تھک چکا تھا۔ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ مریم نے موضوع بدلتے ہوئے سوال کیا۔ ڈیٹ پر، باران نے شرارت سے کہا تو مریم اچھل کر سیدھی ہوئی۔ کیا مطلب؟ مریم بولی، کیا ہوا، ایسے کیوں دیکھ رہے ہو؟ اب میں کیا اپنی بیوی کو ڈیٹ پر بھی نہیں لے کے جا سکتا؟ باران آئی برو اچکاتے مسکراہٹ دباتے بولا، تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا باران۔ اس نے ہنستے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ نامرد تھوڑی نہ ہوں۔
باران شرارت سے بولتے اس کی بوتل بند کر گیا۔ مریم نے حیرت سے آنکھیں پھیری، اس کا چہرہ سرخ ہوا تھا۔ اس نے خاموش ہونا ہی بہتر سمجھا۔ اس کے بعد تمام راستے ان کے بیچ خاموشی رہی۔ تقریباً 30 منٹ کے بعد ان کی گاڑی منال کے سامنے رکی تھی۔ مریم نے چہرہ اٹھا کر باہر دیکھا اور پھر باران گاڑی سے نکلتا اس کی طرف کا دروازہ کھول رہا تھا۔ وہ اس وقت گرے 3 پیس سوٹ میں ملبوس کافی جاذب نظر لگ رہا تھا۔ اس نے مریم کی طرف کا دروازہ کھولا اور اس کے سامنے اپنا سیدھا ہاتھ پھیلایا۔ مریم نے کچھ دیر اس کی پھیلائی ہتھیلی کو دیکھا، پھر اس نے اپنا ہاتھ اس کی ہتھیلی پر رکھ دیا۔ باران نے نرمی سے اسے گاڑی سے نکالتے دروازہ بند کیا اور گاڑی کو لاک کرتے اس لیے اندر کی جانب بڑھ گیا۔ اندر پہنچتے ہی انٹرنس پر مینیجر کھڑا ان کا منتظر تھا۔ باران کو دیکھتے آگے بڑھتے اسے سلام کیا۔ باران نے صبح پرائیویٹ روم بک کروا لیا تھا جہاں مینیجر انہیں لے کر جا رہا تھا۔ وہ دونوں اس کے پیچھے چل پڑے۔ مینیجر انہیں روم میں چھوڑتے مروتاً کچھ باتیں کرتا روم سے باہر نکل گیا۔ روم میں نیم روشنی تھی جس میں آدھے سے زیادہ روشنی موم بتیوں نے پھیلا رکھی تھی۔ جگہ جگہ پھول رکھے گئے تھے جن کی خوشبو ماحول کو بوجھل بنا رہی تھی۔ کمرے کے درمیان میں ایک گول میز اور 2 کرسیاں رکھی گئی تھیں جن کو سفید کپڑے کی مدد سے خوبصورتی سے سجایا گیا تھا، اور ٹیبل پر ایک جہازی سائز کا خوبصورت سا لال گلابوں کا گلدستہ رکھا گیا تھا۔ باران نے آگے بڑھتے وہ گلدستہ اٹھاتے مریم کی طرف بڑھایا۔ یہ تازہ گلاب تمہارے لیے، لیکن یقین کرو تمہارے سامنے یہ گلاب اپنی تازگی برقرار نہیں رکھ پا رہے۔ باران بوجھل آواز میں بولا۔ مریم کے گال بے ساختہ دہکنے لگے۔ اس نے آگے بڑھتے اس سے وہ گلدستہ لیا اور مسکراتے ان تازہ پھولوں کو چھو کر دیکھنے لگی۔ گلاب میں شاید مسکرا رہے تھے۔ تھینک یو باران، مریم نے مروتاً کہا۔ باران سرس بات میں ہلاتے آگے بڑھتے اس کے ہاتھ کو مضبوطی سے تھامتے اسے کرسی پر بٹھایا اور پھر اس کے سامنے بڑی کرسی پر آ بیٹھا۔ وہ دونوں کچھ دیر ایک دوسرے کو دیکھتے رہے، پھر باران بولا، چلو مینیو ڈیسائیڈ کرتے۔ باران مینیو کارڈ اٹھاتے ہوئے بولا۔ کچھ دیر کے بعد دروازے پر دستک ہوئی اور ویٹر ڈرنک لیے اندر آیا۔ انہیں سرو کرتا مینیو لیتا کمرے سے باہر نکلا۔ تو پھر تمہیں پسند آیا سب کچھ؟ باران نے بات کا آغاز کرتے ہوئے کہا۔ سب کچھ بہت اچھا تھا۔ مریم ایک سپ لیتے ہوئے بولی۔ اگر تم شادی پر وہ سب پہنو گی تو مجھے اچھا لگے گا، باران بولا۔ واقعی؟ مریم نے کنفرم کرنا چاہا۔ ہاں نا، باران بولا، میں ضرور پہنوں گی۔ مریم مسکراتے ہوئے بولی تو وہ بھی مسکرا دیا۔ ان دونوں نے ڈرنکس ختم کر کے گلاس کو سائڈ پر کھسکایا اور ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ باران کچھ دیر اسے دیکھتا رہا، پھر جیسے ایک دم سے اسے کچھ یاد آیا تھا۔ ہاں یاد آیا، میں تمہیں کچھ دینا چاہتا ہوں، باران نے کہتے ساتھ جیب سے ایک لفافہ نکالا اور مریم کی طرف بڑھایا۔ مریم نے حیرت سے اس لفافے کو دیکھا اور پھر باران کو۔ یہ کیا ہے؟ مریم نے استفسار کیا۔ یہ تمہارا حق مہر، باران آہستگی سے بولا جبکہ مریم کی زبان تالو سے جا چپکی۔ لیکن یہ کس لیے؟ مریم بغیر لفافے کو پکڑے بولی۔ کس لیے کا کیا مطلب؟ تمہارا حق ہے یہ، باران ہنوز لفافے کو پکڑے بولا۔ لیکن میں نے تم سے کوئی مطالبہ نہیں کیا، مریم بولی۔ اگر مطالبہ نہیں کیا تو کیا میں تمہارا حق نہیں دوں گا؟ باران نے کہا۔ لیکن مجھے ضرورت نہیں ہے اس کی، تم اسے اپنے پاس رکھو، مریم نفی میں سر ہلاتے بولی۔ حق جس کا ہوتا ہے اسی کو دیا جاتا ہے، نہ کہ اپنے پاس رکھا جاتا ہے۔ تم اب میری بیوی ہو اور میں شوہر ہوں تمہارا۔ یہ تمہارا حق ہے اور میں کسی کا حق اپنے پاس نہیں رکھتا۔ تم تو پھر بیوی ہو میری، باران نے لفافہ اس کے سامنے رکھ دیا۔ باران تم عجیب ہو، مریم آخر ہار مانتے لفافے کو قبول کر لیا۔ جیسا بھی ہوں اب تمہارا ہوں، باران مسکراتے ہوئے بولا تو وہ بھی مسکرا دی۔ کچھ دیر بعد ہی کھانا آ چکا تھا۔ ان دونوں نے سکون سے کھانے کے ساتھ انصاف کیا اور پھر باران نے چائے کے ساتھ میٹھے کا آرڈر کیا۔ کچھ ہی دیر میں چائے آ چکی تھی۔ چائے سرو کرتے وقت غلطی سے ویٹر سے تھوڑی سی چائے مریم کے کپڑوں پر گر گئی۔ I'm so sorry ma'am, really sorry، میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا، وہ ویٹر گھبراتے ہوئے بولا۔ اٹس اوکے، کوئی بات نہیں، مریم نرمی سے بولی۔ I'm sorry sir، وہ اب باران سے بولا۔ کوئی بات نہیں، غلطی انسان سے ہی ہوتی ہے، باران بھی نرمی سے بولا تو ویٹر کمرے سے باہر نکلا۔ باران نے مریم کو دیکھا جو ٹیشو سے کپڑے صاف کر رہی تھے، پھر اس نے باران کی طرف دیکھا۔ میں ذرا واش روم سے ہو کر آتی ہوں، مریم باران سے بولتے اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی۔ میں ساتھ چلوں؟ باران اس کے ساتھ کھڑا ہوتے ہوئے بولا۔ نہیں میں چلی جاؤں گی، مریم بولتے ساتھ باہر نکلی جبکہ باران سرس بات میں ہلاتا واپس اپنی جگہ پر آ بیٹھا۔ حاتم اس وقت ڈاکٹر عمیرہ لودھی کے کیبن میں بیٹھا اس فائل کو دیکھ رہا تھا جو اس کے بالکل سامنے پڑے تھے۔ اس کے چہرے پر اضطراب پھیلا تھا اور اس نے گہری سانس لی۔ بولا، کتنا وقت ہے؟ حاتم ہمت کرتے ہوئے بولا، زیادہ نہیں، یہی کوئی 8-9 مہینے، آپریٹ کرنا پڑے گا مگر کیا؟ حاتم بولا، ڈونر کی ضرورت ہوگی، زیادہ تر اس کیس میں ڈونر کے ملنے کے چانسز بہت کم ہوتے ہیں، اور اگر ڈونر مل بھی جائے تو ڈاکٹر عمیرہ کہتے کہتے رکی۔ تو حاتم نے تجسس سے پوچھا۔
सर्जरी काफ़ी तकलीफ दह होती है, जिसकी वजह से अक्सर लोग डोनेशन के लिए इनकार कर देते हैं। डॉक्टर मायूसी से बोली। हातिम ने गहरा सांस भरा। हातिम, हिम्मत करो, मसला अभी इतना नहीं बढ़ा। 9-10 महीने तो कहीं नहीं जाते, लेकिन इसके बाद सर्जरी मस्ट है। इंशाल्लाह डोनर मिल जाएगा, तुम फिक्र मत करो। डॉक्टर उमेरा ने उसे तसल्ली देते उसने सर अस्पात में हिलाया। वो कुछ देर बैठा रहा, फिर कुर्सी से उठता, फाइल उठाता बाहर निकल गया। काराबाई पेंशन में शादी की तैयारियां जोर शोर से जारी थी। अहमद सुबह का काम में लगा अभी आकर बैठा था, जहां मुराद किसी सोच में गर्क था। क्या सोच रहा है? अहमद मुराद से मुखातिब हुआ तो मुराद अपनी सोचों से बाहर निकलता उसे देखने लगा। कुछ खास नहीं, मुराद सर झटकते बोला। ये बारान नजर नहीं आ रहा? अहमद इधर उधर देख नजर दौड़ाते बोला। डेट पर गए हुए हैं जनाब। मुराद तंजिया बोला। डेट पर? किसके साथ? अहमद हैरानगी से बोला। जाहिर है अपनी मनकूहा के साथ, मुराद बोला, जबकि इसकी बात सुनते अहमद के लब ओ की सूरत में ढले। साला पता नहीं करना क्या चाहता है, मुराद हनकारा करते बोला। क्या मतलब? अहमद ने फट से पूछा। मुराद ने गहरी सांस भरी बोला। ट्रैप कर रहा है वो इसे। मुराद अफसोस से बोला। किसे? मरियम को? क्यों और कैसे? अहमद ने एक साथ इतने सवाल कर डाले। वो इसे जानबूझकर लेके गया ताकि मरियम इससे उम्मीदें वाबस्ता कर ले, फिर बारान इसकी उम्मीदों पर पानी फेर दे। वो इसे ट्रैप कर रहा है, इसे तोड़ने के लिए। मुराद संजीदगी से बोला तो अहमद ने हैरत से उसे देखा। लेकिन मरियम ने इसका क्या बिगाड़ा है? वो क्यों कर रहा है ऐसा? अहमद भी अफसोस के साथ बोला। जनाब को ना जाने कौन से बदले याद आ गया जिनका हिसाब वो लेना चाह रहा है। मुराद सर झटकते हुए बोला। मैं उसे कई बार वार्न कर चुका हूँ कि अपने कदम यहीं रोक ले, वरना बाद में बहुत पछताएगा। अल्लाह हदायत दे, हम क्या कह सकते हैं। वो कंधे उचकाते हुए बोला। हदायत? हाँ हदायत। सबको नहीं मिलती। क्यों? अकल किस लिए दी है? गौर व फिक्र के लिए। हाँ तो फिर हदायत भी तो मिलती है। हदायत हर किसी के लिए नहीं होती, तो फिर किसे मिलती है? जो हदायत लेना भी चाहे, और अगर ना चाहे तो अल्लाह भी नहीं देता। क्या? हदायत देना? अगर दुआ करे तब भी नहीं? दुआ? हाँ दुआ तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी की थी। अल्लाह भी काबिलियत देखता है। काबिलियत? हाँ काबिलियत। किसकी काबिलियत? हदायत लेने की काबिलियत। और अगर काबिल हो तो? काबिल हो तो उमर बिन खताब। अगर ना हो तो उमर बिन हशाब। काबिल हो तो शहादत। ना हो तो हलाकत। काबिल हो तो गुलजार, ना हो तो कहर झनकार। मरियम वॉशरूम से अपने कपड़ों की मुतासरा जगह को साफ करते बाहर निकली। वो अपने ख्यालात में चलती जा रही थी कि सामने से आते एक शख्स से बुरी तरह टकराई। वो आदमी अपनी जगह से ज़रा ना हिला, मगर मरियम बुरी तरह से लड़खड़ाई थी। आई एम सॉरी, मैं। उसके बाकी अल्फाज मुंह में ही रह गए। उस आदमी ने चेहरे पर काला मास्क पहन रखा था। उसकी सी आंखों में कहर रोशन था, जो माजी के एक दर्दनाक बनने की झलक थी। स्याह आंखें? हाँ वही स्याह आंखें। माजी का अक्स? हाँ माजी का अक्स। हाँ वही स्याह आंखें। माजी का अक्स? हाँ माजी का अक्स। मरियम की सांस उखड़ने लगी। सामने खड़े इस शख्स को वो महज आंखों से भी पहचान सकती थी। खौफ से इसके रोंगटे खड़े हो चुके थे। वह मुश्किल अपने कदमों पर खड़ी थी, जबकि वो शख्स किसी पहाड़ की तरह इसके सामने खड़ा था। मरियम हिम्मत मजतमा करते हुए उसके साइड से भाग गई। इसके चाल में लड़खड़ाहट थी। सांस उखड़ा हुआ था। वो नहीं जानती थी कि वह कहाँ भाग रही थी। बस वो भाग रही थी और अंधाधुंध भाग रही थी। इसकी आंखों के सामने माजी का अक्स बार बार सरगोशी करता नजर आ रहा था। वो भागी रही थी कि बारान, जो किसी ख्याल के तहत बाहर आया था, मरियम को भागता देख इसके पीछे लपका और जल्दी से इसका बाजू पकड़ते सामने किया। मरियम, क्या हुआ है? तुम डरी हुई क्यों है? बारान उसे बाजू से पकड़ते तकरीबन झंझोड़ते हुए बोला। आसपास के तमाम लोग मुतवज्जो हुए। बारान, वो यहाँ है, वो मुझे मार देगा। मरियम टूटे फूटे लफ्ज़ों के साथ खौफ से बोली। कौन है वहाँ? बारान इसका चेहरा हाथों के प्याले में भरते हुए बोला। वही बारान, वो मुझे मार देगा जैसे उसने आप ही को मारा था। मरियम बिखरी हालत में खौफ से बोली। मरियम मेरी तरफ देखो, कुछ नहीं हुआ, मैं हूं ना तुम्हारे साथ। मेरी तरफ देखो, मैंने कहा मेरी तरफ देखो। बारान इसका चेहरा हाथों में पकड़ते इसकी आंखों में देखते हुए बोला। कुछ नहीं हुआ, सब ठीक है। बारान उसे रिलैक्स करते हुए बोला। वो कुछ ही देर में रिलैक्स हुई थी। तो प्लीज़ चलो यहाँ से। मरियम उसे गले सीने से लगते हुए बोली। हाँ हम चलते हैं, बारान उसे उठाते हुए बोला। बारान उसे वापस प्राइवेट रूम में लाते कुर्सी पर बिठाया और पानी पिलाते कुछ रिलैक्स किया।
لیکن وہ بچوں کی طرح ایک ہی بات بار بار کہے جا رہی تھی۔ باران نے پیمنٹ کی اور مریم کا سامان اٹھاتے مریم کو اپنے بازو کے ہلکے میں لیتے ہوٹل سے باہر نکلا۔ اسے گاڑی میں بٹھاتے ہوئے اپنی سائڈ کا دروازہ کھول دے بیٹھا اور مریم کی جانب دیکھا جو اب تک خوف سے کانپ رہی تھی۔ باران نے گاڑی کو ریورس کیا اور آگے کو بڑھایا۔ کچھ دیر بعد اس نے گاڑی ایک سنسان جگہ پر روکی جہاں مشکل سے اکا دکا گاڑیاں گزر رہی تھیں۔ مریم ابھی تک اس ڈر کے زیر اثر تھی۔ باران نے گاڑی کو بریک لگاتے ایک گہری سانس بھری اور مریم کی طرف مڑتے اسے بازو سے پکڑتے جھٹکے سے اپنے ساتھ لگا لیا تھا۔ مریم اسے اچانک ابتدار پر بوکھلائی مگر خود کو باران کے حصار میں پاتے جیسے ضبط کی تمام بندھن ٹوٹے تھے اور وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ باران سختی سے اسے خود میں بھینچے کی اس کی پیٹھ تھپ تھپا رہا تھا۔ جب مریم کے دل کا غبار ہلکا ہوا تو اس کے رونے میں کمی آئی۔ اس نے باران کے بازو سے اپنا چہرہ پہنچا اور اس سے دور ہو کر بیٹھ گئی۔ مریم، باران نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے پکارا۔ مریم نے اس کی طرف دیکھا۔ سب ٹھیک ہے۔ باران نے اسے باور کروایا تو سر اسپات میں ہلایا مگر اندر کا طوفان مزید شدت اختیار کر چکا تھا۔ باران کو ایک عجیب علامت نے آن گھیرا اور وہ مریم کو دیکھتا تو اسے کہیں سے بھی وہ مریم نہیں لگتی تھی جو کچھ ماہ قبل اس کے سامنے کھڑی تھی، اس کے مقابلے پر تھی، مگر آج وہ کوئی ٹوٹی اور بکھری ہوئی مریم کو دیکھ رہا تھا۔ باران نے ایک گہری سانس ہوا کے سپرد کی اور گاڑی کو سلطان حویلی کے راستے پر ڈال دیا۔ فرحان اس وقت آفس میں سے تمام کام سمیٹتا بس گھر کے لیے نکلنے والا تھا کہ ایک آدمی دستک دے کر اندر آیا۔ کیا ہوا فاتح؟ فرحان ایک فائل کو بند کرتے بولا۔ سر، ایک خبر ملی تھی۔ وہ بولا۔ ہاں بولو۔ فرحان اس کی طرف متوجہ ہوا۔ سر، وہ لوٹ آیا ہے۔ کون؟ فرحان کے ماتھے پر بل پڑے۔ سر، وہی جس کے نام سے آپ کو نفرت ہے۔ فاتح اس طرح بھی انداز میں بولا۔ کون فاتح؟ فرحان تھوڑا آگے کو ہوا۔ سر، ٹیگر پوائزن۔ سر، وہ لوٹا ہے اور وہ بال بن کر لوٹا ہے۔ کل ہی وہ پاکستان پہنچا ہے۔ ممکن ہے کہ وہ شمس پیلس رہائش اختیار کرے۔ فرحان کی آنکھوں میں شرارے پھوٹنے لگے۔ اس نے زور سے ٹیبل پر ہاتھ مارا۔ ٹھیک ہے، تم جاؤ۔ فرحان اسے کمرے میں بھیجتا خود وہیں کرسی پر آنکھیں موند کر بیٹھ گیا۔ وقت کی پابندی ایک ایسی مخلوق ہے جسے ہم سب پسند تو کرتے ہیں مگر جیسے اس پر عمل کرنے کی باری آتی ہے ہمیں اچانک یاد آتا ہے کہ دنیا میں اور بھی کئی ضروری کام ہیں۔ مثلاً جوتوں کے تسمے ٹھیک کرنا، موسم کے بدلنے پر فلسفیانہ غور و فکر کرنا یا پھر بس یوں ہی خلا میں گھورنا۔ اگر وقت کی پابندی ایک انسان ہوتی تو یقیناً وہ ہر روز وقت پر آ کر دروازے پر دستک دیتا اور ہم اندر سے چیخ کر کہتے بس 2 منٹ، جو کہ سائنسی طور پر کم از کم 20 منٹ کے برابر ہے۔ جن لوگوں کو وقت کی پابندی کی عادت ہوتی ہے انہیں باقی دنیا عجیب مخلوق لگتی ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو شادی پر کارڈ پر دیے گئے وقت پر پہنچ جاتے ہیں اور پھر خالی حال میں بیٹھ کر یہ سوچتے ہیں کہ آیا وہ کسی اور کی شادی میں تو نہیں آ گئے۔ دوسری طرف وہ لوگ جو 5 منٹ میں پہنچ رہا ہو کہہ کر 1 گھنٹے بعد آتے ہیں، وہ وقت کی بے عزتی کو ایک فن کا درجہ دے چکے ہیں اور ان لوگوں کا قیامت کے دن الگ سے حساب ہوگا۔ مگر وقت کسی کے لیے نہیں رکتا۔ اسی طرح وقت اپنی چال چلتا گزر چکا اور شادی کے دن بھی آ پہنچے۔ آج مہندی کا فنکشن تھا اور سب لوگ بھاگ دوڑ میں لگے تھے۔ کارا بے مینشن میں اس وقت محمد صاحب پریشانی کے عالم میں لاؤنج میں بیٹھے تھے کیونکہ ان کا ہونہار بیٹا اب تک گھر نہیں پہنچا تھا۔ ان کے ساتھ ہی رباب کارا بے بیٹھے تھی۔ پتہ نہیں میرے کون سے گناہوں کی سزا ہے یہ نالائق، محمد صاحب آخر تنگ آ کر بولے۔ تو آپ فون کر کے پتہ کریں نا۔ گھنٹہ ہو گیا فون ملا ملا کر تھک گیا ہوں، بغیرت کے 5 منٹ ہی ختم نہیں ہو رہے، محمد صاحب چڑھ کر بولے۔ اتنے میں باران لاؤنج میں داخل ہوتے صوفے پر براجمان ہوا۔ کیا ہوا، نہیں آیا ابھی تک؟ باران نے بیٹھتے ساتھ ہی پوچھا۔ نہیں بیٹا، تم پتہ کرو ذرا اس نالائق کا، محمد صاحب بولے۔ جی بابا، میں کرتا ہوں پتہ۔ باران کہتے ساتھ اپنی جگہ سے اٹھا۔ ابھی وہ جانے کے لیے مڑا ہی تھا کہ جہان داخلی دروازے کے لاؤنج میں داخل ہوا۔ باران اسے دیکھ کر رکا اور گہری مسکراہٹ کے ساتھ اسے دیکھا۔ اس کے ڈمپلز بھرپور طریقے سے چمکے تھے۔ لے آ گئی بخت، باران اس کی طرف اشارہ کرتے طنزیہ انداز میں بولا۔ جہان شرمندہ ہوتا پھیکی سی مسکراہٹ لیے محمد صاحب کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ باران دلچسپی سے اس منظر کو ملاحظہ فرمانے لگا۔ انویٹیشن مل گیا تھا آپ کو؟ محمد صاحب تھوڑی تلے ہاتھ رکھتے بولے کہ بے ساختہ باران کی ہنسی چھوٹی۔ جی بابا، مل گیا تھا، جہان بے شرموں کی طرح بولا۔ شٹ اپ اور دفعہ ہو یہاں سے، شام کو فنکشن ہے اور لاٹ صاحب کے ٹشن ہی نہیں ختم ہو رہے۔ محمد صاحب بھڑکی تو گئے تھے۔ جی بابا، جہان کہتے ساتھ کمرے کی طرف بڑھا۔ پیچھے محمد صاحب بس کڑ کر رہ گئے۔ نالائق، محمد صاحب کڑ کر بولے۔ چھوڑے نا بابا، باران واپس سے صوفے پر آ کر بیٹھتے ہوئے بولا۔ تمہاری ہی شے کا نتیجہ ہے، محمد صاحب باران سے بولے تھے۔ اس نے معصومیت سے انہیں دیکھا۔ السلام علیکم۔ وہ سب ایک دوسرے کی شکلیں دیکھنے میں ہی مشغول تھے کہ داخلی دروازے سے انہیں ایک بھاری مردانہ آواز سنائی دی۔ انہوں نے گردن موڑ کر اس شخص کو دیکھا تو بے ساختہ ان سب کے چہرے کھل اٹھے۔
तीखे मर्दाना नकोश के साथ स्याह गहरी आंखें, सांवली रंगत और सर के स्याह बालों में कहीं कहीं सफ़ेदी नुमाया। बेशक वो बहुत हैंडसम लगता था। ज़ियान, मोहम्मद साहब अपनी जगह से खड़े होते हुए बोले और जाकर उसे गले से लगाया। बारान और रुबाब बेगम भी मुस्कुराते हुए इनकी तरफ बढ़े और इनसे मिले। शुक्र है भाई, तुमने अपनी शक्ल तो दिखाई, मोहम्मद साहब बोले। क्या करूं चाचू, लौट कर तो यहीं आना था ना मुझे, ज़ियान इनसे अलग होते हुए बोला। वो कोई और नहीं, ज़ियान काराबे था। काराबे मेंशन का एक और वारिस जिसकी पहचान मोहब्बत को शम्स पैलेस की दरो दीवान में दफन कर दिया गया। शम्स पैलेस? मोहब्बत का मकबरा? हाँ वही। ज़ियान दाजी के सबसे बड़े बेटे महमूद काराबे का इकलौता बेटा था, जो 15 साल कबल पाकिस्तान को खैराबाद कहकर बैरून मुल्क मुकीम हुआ, मगर अब उसे लौटना ही पड़ा, बहुत सी वजूहात की बिना पर। वजूहात? हाँ वजूहात। कैसी वजह? मोहब्बत। मोहब्बत? हाँ मोहब्बत। शाम अपना असर रसूख इस्तेमाल करते दिन के उजाले को मध्यम करती आसमान पर छा चुकी थी। मेहंदी की दुल्हनें तैयार होने सलून गई थे तो मर्द हजरात तैयार होकर हाल पहुंच चुके थे। कुछ ही देर में मेहमानों के आने का सिलसिला भी शुरू हो जाना था। शाम की मध्यम रोशनी इस कमरे की खिड़की से दाखिल हो रही थी, मगर कमरे में मौजूद तेज रोशनी के मुकाबले में नहायत वो सीधा मालूम होती थी। हाय 7 बज गए, ज़ैनब आंखों में काजल की धार डालते हुए बोली। वो इस वक्त हल्के पीले रंग के जोड़े में मलबूस गेंदे का फूल लग रही थी। ज़ैनब, कमरे में उसकी माँ दाखिल हुई और बोली। जी मामा, ज़ैनब उनकी तरफ देखते हुए बोली। माशाल्लाह मेरी बेटी कितनी प्यारी लग रही है। इसकी माँ उसके गाल पर हाथ रखते हुए बोली। ज़ैनब की मुस्कुराहट गहरी हुई। चले मामा, मैं बस निकलती हूँ, देर हो जाएगी। ज़ैनब एक नज़र खुद को दाहिने में देखते बोली और अपना सामान उठाते अपनी माँ से मिलते बाहर निकल गई। उसने कैब बुक करवाई थी। उसने सीधा हाल ही जाना था क्योंकि दानिया ने उसे सीधा हाल आने को बोला था। मरियम इस वक्त अपने कमरे में मुकम्मल तैयार हुए अपनी इस हील के साथ उलझी हुई थी जो बंद होने का नाम नहीं ले रही थी। घर में सब लोग हाल जा चुके थे, मरियम ने खुद ही जाना था। वो अभी अपनी हील से उलझी थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। मरियम के माथे पर बल पड़ गए। कौन है? मरियम ने आवाज़ लगाई। मैं हूँ मधुमक्खी, बारान दूसरी तरफ से बोला। मरियम के चेहरे का रंग जर्द हुआ। आ जाओ। मरियम ने अपने पैर को फर्श पर रखा जिसमें हील अभी तक बंद नहीं हुई थी। बारान कमरे का दरवाज़ा धकेलते अंदर दाखिल हुआ। मरियम इसके वक्त इसकी भिजी हुई पीली साड़ी में मलबूस बहुत खूबसूरत लग रही थी, जबकि बारान इस वक्त सफ़ेद कमीज शलवार में मलबूस नहायत पुरकशिश लग रहा था। बारान कदम कदम चलता इसके सामने जा खड़ा हुआ। मरियम सोफे पर ही बैठे गर्दन उठा के बारान को देखने लगी। बारान कुछ देर उसे देखता रहा, फिर बोला। सच सच बताओ, कौन सा जादू कर रही हो मुझ पर? बारान गर्दन झुकाए इसकी आंखों में देखते हुए बोला। मोहब्बत का जादू। मोहब्बत खुली हुई हील के साथ मरियम खुली हुई हील के साथ खड़े होते हुए मुस्कुराहट के साथ बोली, मगर फ़ौरन लड़खड़ाते सोफे पर गिरती कि बारान ने उसे बाजू से पकड़ते सहारा दिया। अच्छी खुशफहमी है, बारान ने जवाब दिया। अच्छा, मोहब्बत नहीं तो फिर क्या हूँ मैं तुम्हारे लिए? क्यों ख्याल रखते हो इतना? मरियम ने आखिर आज पूछ ही लिया। बारान कुछ देर उसे देखता रहा। क्या हुआ, तुमसे एक हील नहीं बंद हुई? बारान से नजरें चुराता मौजू बदल गया। नहीं, बस होने वाली थी, फिर तुम आ गए। मरियम बोलते साथ वापस सोफे पर जा बैठी और हील की स्ट्रैप को बंद करने की कोशिश करने लगी, जिसमें कामयाब भी हुई थी। हील को बंद करते वो दोबारा खड़ी हुए बारान की तरफ देखा। मैं किसी की मोहताज नहीं हूँ। मरियम इसकी आंखों में देखते हुए बोली। अच्छी बात है, लेकिन मोहताज तो हैं हम, तुम मेरी और मैं तुम्हारा। बारान भी इसी के अंदाज में बोला। मरियम खामोश हुई। बारान कुछ देर उसकी आंखों में देखता रहा, मगर फौरन ही नजरें फेर गया। इसकी आंखों में कोई जादू था जिसके असर से बचने के लिए वो उसकी आंखों में देखने से परहेज करता था। डूब ही मरना हो अगर, ख्वाहिश है कि इस झील में गर्क हो जाए। जो गर्क हो जाए तो फिर फना हो जाए, जो फना हो जाए तो फिर निस्तो नाबूद हो जाए। मैं कुछ लाया था तुम्हारे लिए। बारान से नजरें फिरते अपनी कमीज की जेब में हाथ डालते हुए बोला। फिर से? मरियम हंसते हुए बोली तो बारान भी मुस्कुरा दिया। बारान ने जेब से मखमली डिब्बी निकाली और उसके सामने किया। इसमें क्या है? मरियम ने तजस्सुस से पूछा। खुद देख लो। बारान डिब्बी इसके सामने करते हुए बोला। मरियम ने इसके हाथ से डिब्बी लेते उसे खोला तो इस डिब्बी में नफीस सा सोने का लॉकेट था, जिसके ऊपर महारत से मरियम बारान लिखा हुआ था। इसके नाम के ऊपर छोटे छोटे हीरे जुड़े थे। मरियम ने तिलस्मी अंदाज में इस लॉकेट को छुआ, फिर बारान की आंखों में मुस्कुराहट थी। कैसा लगा? बारान ने पूछा। बहुत खूबसूरत है बारान, मरियम खुशी से बोली। चलो मैं पहना देता हूँ, बारान लॉकेट को उठाते बोला। मरियम ने उसके सामने अपनी गर्दन सीधी की। बारान ने लॉकेट का हुक खोला और मरियम की गर्दन पर लॉकेट सजाते पीछे से लॉकेट का हुक बंद कर दिया। परफेक्ट, बारान लॉकेट को उसकी गर्दन में देखते हुए बोला। थैंक यू, मरियम बोली।
प्लीज़ इसको कभी उतारना मत, बारान ने दरख्वास्त की तो मरियम ने सर अस्पात में हिलाया। अब चलें, बारान बोला। हाँ चलो। मरियम मुस्कुराते हुए इसके आगे चल दी। बारान मुस्कुराते हुए बालों में हाथ फेरता उसके पीछे चल दिया। सब लोग हाल पहुंच चुके थे। पूरे हाल को बहुत खूबसूरती और नफासत से सजाया गया था। हर तरफ पीले और सुर्ख फूलों से सजावट की गई थी। स्टेज को काफ़ी बड़े पैमाने पर सजाया गया था। मर्द और औरतों का अलग अलग इंतज़ाम किया गया था। लड़कियों की तरफ मेहमान औरतें और सुल्तान हवेली और काराबे मेंशन की तमाम औरतें और लड़के मौजूद थे, जबकि मर्द हजरात लड़कों वाली साइड पर मौजूद थे। मेहंदी की तमाम लड़कों ने स्याह कमीज़ शलवार ज़ेबतन की हुई थी, जिनमें वो लोग किसी रियासत के शहजादे लग रहे थे। तो दूसरी तरफ जहान ने बारान की देखा देखी में सफ़ेद शलवार कमीज़ पहनी हुई, बाजू के कफ कोहनियों तक फोल्ड किए हुए और कमीज़ के ऊपरी 2 बटन खोले हुए और बालों को बेतरतीब सेट किया हुआ, जिसमें नहायत हैंडसम लग रहा था। दूसरी तरफ लड़कियों की तैयारी भी कुछ कम नहीं थी। अफनान ने ऑरेंज रंग की खूबसूरत मैक्सी पहनी हुई थी और साथ मैचिंग ज्वेलरी। लाइट मेकअप में वो बहुत खूबसूरत लगती थी। दूसरी तरफ विशाल ने लाइट पिंक लहंगा चोली पहनी थी और लाइट मेकअप किया हुआ था, जिसमें वो कोई मासूम सी गुड़िया लग रही थी। दानियान ने पीले रंग का शरारा और चोली पहनी हुई थी, जिसके साथ उसने फूलों से बने जेवरात पहने थे। मेकअप के नाम पर लाइट सी लिपस्टिक और आंखों पर मस्कारा लगाया हुआ था, जिसमें वो कोई नाजुक सी परी लग रही थी। उधर दलान और जमर्त ने एक जैसी ग्रीन रंग की मैक्सी पहनी हुई थी, जिसमें लाइट मेकअप के साथ नहायत पुरकशिश लगती थी। उधर महपारा और मिशेल ने शॉकिंग पिंक रंग की लहंगा चोली पहनी हुई थी, जिनके डिज़ाइन अलग अलग थे। जेबतन किए फूलों से बनी ज्वेलरी और लाइट मेकअप में वो कयामत ढा गई थी। तो इन सबसे मुख्तलिफ माहीन ने सफ़ेद रंग का शरारा और चोली पहने, कान में छोटी छोटी झुमकियाँ पहने, माथे पर टीका सजाए और मेकअप के नाम पर हल्का सा ग्लोस लगाए अपने लंबे भूरे बालों की चुटियाँ बनाए। वो सादगी में भी आसमान से उतरी कोई हूर मालूम होती थी। फरहान अभी अभी हाल पहुंचा था कि उसके साथ हीर और मुस्तफ़ा भी थे। फरहान इस वक्त चूज़ा रंग की कमीज शलवार ज़ेबतन किए हुए नहायत ही पुरकशिश लग रहा, तो दूसरी तरफ मुस्तफ़ा ने भी उसके साथ मैचिंग की हुई थी। हीर स्याह रंग लॉन्ग फ्रॉक में मलबूस नहायत खूबसूरत लगती फरहान के दिल में उतर रही थी। हान मरियम आई था। मुस्तफ़ा अपनी तोतली लहजे में बोला कि बेसाख्ता हीर ने अपनी हंसी दबाई, क्योंकि मुस्तफ़ा को मरियम से पहली नज़र में मोहब्बत हो गई थी और वह तब से एक ही रट लगाए हुए था कि वो बड़ा होकर मरियम से शादी करेगा, जिस पर फरहान का चेहरा सुर्ख हुआ। मगर उसने बच्चा समझकर जाने दिया, मगर उससे क्या पता था मुस्तफ़ा तो पक्का ही हो बैठा है। और ठरकी साले, मेरी बहन का नाम न लें। फरहान उसकी तरफ झुकते हुए बोला, लूंदा नाम, मलियम मलियम मलियम। मुस्तफ़ा ज़िद्दी अंदाज में बोला कि फरहान के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखरी। वो लग ही इतना प्यारा लगा था। वो दोनों इसी नोक-झोंक में लगे थे कि मोहम्मद साहब इनकी तरफ बढ़े। अरे बेटा, यहाँ क्यों खड़े हो? अंदर चलो, शाबाश। मोहम्मद साहब इससे बोलते हीर के सर पर हाथ रखा और मुस्तफ़ा का गाल खींचा, जिस पर मुस्तफ़ा ने गंदी आंखें दिखाई। फरहान सर इस्पात में हिलाता इनको लिए हाल में दाखिल हुआ। मुस्तफ़ा को वो अब गोद में उठा चुका था, जिस पर मुस्तफ़ा बोला, उतारो मुझे नीचे उतारो। मुस्तफ़ा को समझाते हुए बोला, नहीं उतारता, तमीज़ से यहीं रह, ठरकी ना हो तो अभी जाके किसी लड़की को चिमट जाएगा। फरहान इसकी बात का जवाब देते हुए बोला, उतारो मुझे वरना। मुस्तफ़ा उसे धमकी देते हुए बोला, वरना क्या? फरहान ने इस्तफसार किया, मैं तुम्हें करेला खिला दूंगा। मुस्तफ़ा सुकून से बोले, जबकि अब फरहान का मुंह खुला के खुला रह गया। उसने फट से मुस्तफ़ा को गोद से उतारा, जिसने मौके का फ़ायदा उठाते भागने की। फरहान भी सर झटकता स्टेज की तरफ बढ़ गया, जबकि हीरा आयशा सुल्तान के साथ बातें करने में मसरूफ़ थी। मेहंदी की दुल्हन तैयार होकर ब्राइडल रूम में बैठी थी। माहीन अभी इनसे मिलती हाल की तरफ आई थी। हाल में दाखिल होती इसकी नज़र हीर पर पड़ी। हीर से मिलती वो दूसरी तरफ जाने लगी कि जहान ने उसे आवाज़ देकर रोका। माही। जहान ने उसे पुकारा तो मुड़कर उसे देखा। जहान की नज़र इस पर पड़ी तो उसके दिल ने 200 की स्पीड पकड़ी। जहान खुद भी कम नहीं खूबसूरत लग रहा था। बोलो, कोई काम था? माहीन अपनी टोन में बोली। नहीं, लेकिन सोचा तुमसे बात कर लूँ, बहुत प्यारी लग रही हो। जहान प्यार से बोला। पता है मुझे, माहीन अकड़ दिखाते हुए बोली। जहान का मुंह खुला। वैसे अब हमारा निकाह हो चुका है तो तुम मुझसे दोस्ती कर ही सकती हो। जहान नरमी से बोला, जब शर्त पूरी करोगे तब सोचूंगी। माहीन हनूज सी अंदाज में बोली, तुम ना बहुत संगदिल हो माही। जहान रोनी सूरत बनाकर बोला, मेरा नाम माहीन है तो ये माही माही कहने की ज़रूरत नहीं है, और अगर मैं संदिल हूँ तो तुम भी कम छिछोरे नहीं हो। माहीन तंज करते हुए बोली, क्या छिछोरी हरकत की है मैंने? शोहर हो तुम्हारा, फिर भी तमीज़ से बात कर रहा हूँ, और एक तुम हो कि सर पर ही चढ़ती जा रही हो। जहान भी अब इसी के अंदाज में बोला, शोहर नहीं, मनकू कहो। माहीन उंगली दिखाते हुए बोली,
ज़्यादा फ़र्क नहीं है। जहान बोला तो माहिन ने आंखें घुमाई। वो कहते मुड़ने लगी कि जहान की बड़बड़ाहट इसके कानों में पड़ी। ज़बान दराज। क्या कहा तुमने? माहिन आंखें छोटी करके बोली। क्या कहा? जहान अकड़ते हुए बोला। वही जो बड़बड़ा रहे थे। हिम्मत है तो मुंह पर बोलो ना। माहिन लड़ाका अंदाज में बोली। हाँ तो तुम्हें क्या लगता है कि मैं डरता हूँ तुमसे? ये तो मेरी मेहरबानी है तुम पर, वरना तुम जैसी ज़बान दराज औरत को मुझ जैसा शरीफ और हैंडसम लड़का कहाँ से मिलना था? जहान भी उसी के अंदाज में बोला। हैंडसम? हाँ हैंडसम। शरीफ? बिल्कुल भी नहीं। माहिन हाथ झलाती वहाँ से 9-2-11 हुई। पीछे जहान कुलस कर रह गया। जहान नहीं, शरीफ जहान। अस्तग़फ़ार। सब लड़के स्टेज पर खुशखपियों में मगन थे कि ज़यान भी इनकी तरफ बढ़ा। जब तहे दिल से इन सब से मिले थे, वो भी उनके गले खुशी से लगता इनके साथ खड़ा हो गया। ज़यान भाई, आपने अब तक शादी क्यों नहीं की? जहान ने ज़यान से सवाल किया, जिस पर ज़यान के चेहरे का रंग फक हुआ, मगर वो बोला, हर किसी की किस्मत में ये खुशी नहीं होती जहान। वह कब से बोला तो जहान ने खामोश होना ही बेहतर समझा। पलाज कब से बेचैनी से इधर उधर ठहर रहा था जब दादी, अब्बा हजूर और शहरोज साहब इसकी तरफ आए। क्या हुआ पलाज, किसकी राह देख रहे हो? अब्बा हजूर बोले। अपने दोस्त का, आप सबसे मिलवाना है इसको। बलाज मुस्कुराकर बोला तो सबके माथे पर बल पड़े। मैं ज़रा देख कर आता हूँ। बलाज इनसे माजरत करता बाहर हाल से निकल गया। बलाज हाल से बाहर निकलता सामने देखा तो जैन गाड़ी से बाहर निकल रहा था। उसके चेहरे पर भरपूर मुस्कुराहट उभरी। वो मुस्कुराते हुए उसकी तरफ बढ़ा। जैन भी उसे आता हुआ देख चुका था। वो भी मुस्कुराते हुए उसकी तरफ बढ़ा। दोनों एक दूसरे के पास पहुंचकर जोर से गले लगे थे। कितने अरसे बाद मिल रहे हैं हम? पलाज इससे अलग होते बोला। जैन ने सर इस बात में हिलाया। वो दोनों एक दूसरे के शाने पर हाथ रखे खड़े थे कि इनके पास एक कैब आकर रुकी, जिससे पिछली नशिस्त से जैनब बाहर निकली और गाड़ी से निकलते पैसेंजर सीट की विंडो से ड्राइवर को 800 दिए। मैम, आपने 1000 देने थे, ड्राइवर फट से बोला। किस चीज़ के 1000 देने थे भाई? मैंने जब कैब मंगवाई थी तो 800 ही थे। जैनब कमर पर हाथ रखते बोली। जैन और बलाज दिलचस्पी से इस मंजर को देख रहे थे। मैम, आपको गलत फहमी हुई है, आपका 1000 ही बनता है। ड्राइवर फिर से बोला। चल वे फराडी के सदा। जैनब ने हाथ चलाया। मैम, आप गलत करें, मैं आपकी कंप्लेन कर दूंगा। ड्राइवर ने धमकी दी। किस प्यो नू कंप्लेन करेगा है? जा वे किसे होर नू धमकी ला। जैनब बोली। मुझे बदतमीजी करने पर मजबूर ना करे। ड्राइवर गुस्से से बोला। तमीज़ ना मेरे मत्थे ते बेवकूफ़ नहीं लिखिया। ज़्यादा चूं चरा ना कर। जे तेरे पटे ना मैं तेरे ना मैं जूंडे ते तेरे ना सारिਆਂ ਦੇ सामने ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਲੱਗ समझ जानी है। जैनब पंजाबी लहजे में बोली। जैन और बलाज ने हंसी दबाई, जबकि ड्राइवर ऐसे था जैसे अभी रो देगा। नहाए तो फिर बदतमीज़ लड़की हैं आप। ड्राइवर बोला। हाँ चल तू एडा तमीज़दार चवले किसे दा परा मार किसे ते जा। जैनब बोली तो अब की बार ड्राइवर ने वहाँ से जाना ही मुनासिब समझा, क्योंकि जैनब को बेवकूफ़ बनाना मुश्किल लग रहा था। जैनब इसके जाते ही मुड़ी तो सामने ही बलाज और जैन से नजरें हटाते अंदर की तरफ बढ़ने लगी। जैनब बलाज को देखकर उछली। सर सर, जैनब चिल्लाते हुए बलाज की तरफ भागी। बलाज अपने पीछे से आती आवाज़ पर रुका। वो दोनों मुड़े तो जैनब इनके सामने आ खड़ी। सर, मैं ना आपकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ। मैंने ना वोट भी आपकी पार्टी को डाला था। प्लीज़ एक सेल्फी ले लेना मेरे साथ। जैनब फूली हुई सांस के साथ बोली। जैन ने आईब्रो उचकाते बलाज को देखा, जो संजीदगी से जैनब की बात सुन रहा था। जी क्यों नहीं, वैसे मैं दानाइन की दोस्त हूँ, पक्की वाली। जैनब खुशी से बोली। अच्छा, बलाज बोला। जैनब ने मोबाइल का कैमरा ऑन करते बलाज को पकड़ाया तो बलाज ने उसके साथ एक सेल्फी बनाई। आप भी आ जाएं, कौन सा हमारी तस्वीर ख़राब हो जाएगी। जैनब जैन को देखते हुए बोली, जो लाताल्लुकी से साइड पर खड़ा था। उसकी बात पर अजीब नज़रों से उसे देखता आगे को हुआ। बलाज ने सेल्फी बनाते मोबाइल वापस उसे पकड़ाया। थैंक यू सर, जैनब बोली। बलाज ने सर हिलाया। किस तरफ है फंक्शन? जैनब ने पूछा। इस तरफ है ब्राइडल रूम, तानैन वहीं पर ही होगी। बलाज बोला। जी शुक्रिया भाई। जैनब बोलती वहाँ से निकली, जबकि पीछे जैन की हंसी छूटी। भाई, आखिर में भाई बना गई। जैन ने उसका मजाक उड़ाया। हाँ तो अच्छी बात है, मुझे भाई बना गई है, लेकिन तुझे उसने भाई नहीं बोला। बलाज शरारत से बोला। बकवास ना कर, जैन आंखें घुमाते बोला। वो दोनों अंदर की जाने बढ़ गए। जैनब ब्राइडल रूम में दाखिल हुई तो सामने ही दानाइन सजी सवरी बैठी थी। वो भागकर उसके गले से लगी। माशाल्लाह, कितनी प्यारी लग रही है तू। जैनब इससे अलग होते हुए बोली। आप सब बहुत प्यारी लग रही हैं माशाल्लाह। जैनब सबको देखते हुए बोली। तुम भी बहुत प्यारी लग रही हो। अफनान बोले तो सबने इसके बात की तायद की। जैनब शर्मीली मुस्कुराहट के साथ हंसी। मैं ज़रा आंटी को मिलती हूँ। जैनब बोली तो दानाइन ने सर इस बात में हिलाया।
زینب روم سے باہر نکلی، ہال کی طرف بڑھی اور اپنی ہی دھن میں دوپٹہ بازو کے اوپر سیٹ کرتے ہوئے جا رہی تھی کہ جلد بازی میں زین کی پشت سے ٹکرائی۔ زین وہاں کھڑا بلاج کا انتظار کر رہا تھا جو کسی مہمان کو ریسیو کرتا مردوں کی طرف چھوڑنے گیا تھا۔ زین اس افتتاح پہ بکھلاتے ہوئے مڑا۔ ناٹ اگین، زین سچ جو کر بولا۔ سوری، زینب شرمندگی سے بولی۔ تمہیں چلنے کی تمیز نہیں ہے، زین چڑ کر بولا۔ اوئے تمیز نہ، عمر کا لحاظ کری ورنہ بتاتی، زینب اپنی ٹون میں واپس آتے ہوئے انگلی دکھاتے ہوئے بولی۔ زین نے آنکھیں پھاڑے اسے دیکھا۔ آج تک کسی لڑکی نے اس سے ایسے بات نہیں کرتی۔ کسی لڑکی نے؟ نہیں۔ کون؟ انوشے۔ زینب اسے نظر انداز کرتی سائڈ سے ہوتے اندر کی جانب بڑھی۔ اتنے میں بالاج اس کی طرف آیا اور اسے لیے اندر بڑھا۔ زین کا دل اندر سے عجیب ہو رہا تھا، وہ ان سب کا سامنا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ کیوں؟ ماضی؟ کیا ماضی؟ لمبی داستان ہے، پھر کبھی۔ وہ دونوں حال میں داخل ہوئے تو بہت سی نظریں ان پر اٹھی۔ بالاج اسے لیے ابا حضور اور داجی کی طرف بڑھا۔ ابا حضور، بالاج نے پکارا تو دونوں بے ساختہ مڑے۔ ان کی نظر بالاج کے ساتھ کھڑے زین پر پڑی تو دونوں کے چہرے کا رنگ فک ہوا۔ تمہاری جرت کیسی ہوئی یہاں آنے کی؟ داجی بولے۔ داجی پلیز، بالاج اس کو شانت کرتے ہوئے بولا۔ باری باری سب کی نظر ان پر پڑی۔ حنان نے نخوت سے اسے دیکھا تو دوسری طرف عائشہ سلطان اسے دیکھ کے آنکھیں کو بڑی کہ رتابہ سلطان نے اسے روکا۔ نہیں عائشہ۔ انہوں نے نفی میں سر ہلایا تو عائشہ سلطان بے بس ہوئی۔ فرحان کی نظر زین پر پڑی تو اس کا غصہ ساتویں آسمان پر جا پہنچا۔ وہ کڑے تیور لیے آگے بڑھا کہ حنان نے بر وقت اسے قابو کیا۔ فرحان نہیں، پاگل مت بن، حنان بولا۔ اس کو بول دفع ہو جائے یہاں سے ورنہ میں اسے جان سے مار دوں گا۔ فرحان نہاتے سے اکھڑتے ہوئے بولا۔ تمہاری ہمت کو سلام ہے بیٹا، اتنا سب کچھ کرنے کے بعد بھی تمہاری جرت کیسے ہوئی یہاں آنے کی؟ ابا حضور کڑے تیور لیے زین سے بولے جو خاموشی سے سب کی باتیں سن رہا تھا۔ بالاج نے سختی سے اس کا ہاتھ پکڑ رکھا تھا۔ داجی پلیز، بالاج نے ایک آخری کوشش کی۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی بالاج کو یہاں لانے کی اور اس سے تعلقات بڑھانے کی؟ شہروز صاحب بالاج پر چڑھ دوڑے۔ زینب حال میں داخل اور سامنے اس منظر کو حیرانگی سے دیکھنے لگی۔ اس کے پیچھے ہی مریم اور باران بھی حال میں داخل ہوئے۔ وہ دونوں مسکراتے ہوئے حال میں داخل مگر سامنے ماحول گرم دیکھ کر ٹھٹکے اور اس طرف بڑھے۔ زیان کی نظر زین پر پڑی تو وہ بھی کڑے تیور لیے اس کی طرف مڑا مگر بیچ میں ہی شہروز صاحب نے پکڑ کر قابو کیا۔ زین نے اسے دیکھتے مٹھیاں بھینچی اور لب آپس میں سختی سے پیوست کیا۔ زین کے بالکل سامنے کھڑا ہوا اور اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ باران مریم کو لے کر آگے بڑھا اور معاملے کو سمجھنے کی کوشش کر رہا۔ مریم نے ایک آنکھ اٹھا کر انہیں دیکھا تو وہ جیسے پتھر کی ہو گئی۔ ماضی کا بھیانک عکس اس کے سامنے ایک بار پھر لہرایا۔ اس کی سانسیں اکھڑنے لگی، ہاتھ کپ کپانے لگے، اس کا وجود بری طرح کپ کپایا۔ باران کے ہاتھ میں موجود اس کے ہاتھ میں لرزش ہوئی تو باران نے گردن موڑتے اس کو دیکھا جس کی حالت غیر ہوئی تھی۔ مریم کیا ہوا ہے؟ باران مریم سے بولا جو گھبرائی ہوئی تھی۔ وہ مریم نے ان کی طرف اشارہ کیا تو باران کی نظر سیدھا زین پر پڑی جو مریم کو ہی غور سے دیکھ رہا تھا۔ مریم؟ باران کے دوبارہ پکارنے پر مریم وہاں سے بھاگی۔ اس کے قدموں میں لڑکھڑاہٹ تھی جیسے کسی بھیانک مخلوق سے بچ کر بھاگ رہی ہو۔ باران اور عائشہ سلطان فوراً سے اس کے پیچھے بھاگے تھے۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے، میری بہن تم سے خوفزدہ ہو رہی ہے، فرحان اس کے پاس آتے چیخا جسے حنان نے پکڑتے قابو کیا۔ چلے جائیں آپ یہاں سے ورنہ میں سارے لحاظ بھول جاؤں گا، حنان زین سے بولا۔ زین کی بس ہوئی تھی اور وہ بالاج سے اپنا بازو چھڑاتا وہاں سے نکلا تھا۔ سب لوگ تماشائی بنے اس منظر کو دیکھ رہے تھے۔ زین آنکھوں میں غصہ لیا حال سے نکلتا چلا گیا۔ زین اب حیرت سے اسے جاتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ مریم ہار سے باہر نکلتے نہ جانے کس طرح بھاگ رہی تھی کہ باران نے اس کا بازو پکڑتے اپنی جانب کھینچا۔ مریم کیا ہوا ہے بتاؤ مجھے، باران اسے قابو کرتے ہوئے بولا جس کے چہرے کا رنگ اڑا ہوا تھا۔ اس کے پیچھے ہی عائشہ سلطان آئی۔ باران تم اندر جاؤ، میں سنبھال لوں گی اسے، عائشہ سلطان مریم کو بازو سے پکڑتے باران سے بولی۔ مریم جھٹ سے ان کے گلے سے لگتی پھوٹ پھوٹ کر روتی۔ میں اسے اس حال میں چھوڑ کر نہیں جاؤں گا، باران مریم کو دیکھتے بولا تو عائشہ سلطان نے نفی میں سر ہلایا۔ میں کہہ رہی ہوں نا میں اسے سنبھال لوں گی، تو جاؤ اندر، عائشہ سلطان بولی تو باران ناچار اندر کی جانب بڑھا۔ مریم میری طرف دیکھو، عائشہ سلطان اس کا چہرہ اپنی طرف موڑتے ہوئے بولی۔ ماما وہ مریم گھبراتے ہوئے بولی۔ نہیں میری جان، بس چپ، کچھ نہیں ہوا، میری طرف دیکھو، تم چپ رہو، کسی سے کچھ نہیں کہوں گی، تم سمجھ رہی ہو نا، میری بچی بہت مضبوط ہے، تم چپ رہو گی، عائشہ سلطان اس سے بولی تو مریم خاموشی سے انہیں دیکھنے لگی۔ عائشہ سلطان نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔